मती बाब नंबर 27। सुबह सवेरे तमाम रहनुमा इमाम और कौम के तमाम बुजुर्ग इस फैसले तक पहुंच गए कि ईसा को सजाए मौत दी जाए। वो उसे बांधकर वहां से ले गए और रूमी गवर्नर पेलातुस के हवाले कर दिया। जब यहूदा ने, जिसने उसे दुश्मन के हवाले कर दिया था, देखा कि उस पर सजाए मौत का फतवा दे दिया गया है, तो उसने पछताकर चांदी के 30 सिक्के रहनुमा इमामों और कौम के बुजुर्गों को वापस कर दिए। उसने कहा, मैंने गुनाह किया है, क्योंकि एक बेकसूर आदमी को सजाए मौत दी गई है और मैं ही ने उसे आपके हवाले किया है। उन्होंने जवाब दिया, हमें क्या, ये तेरा मसला है। यहूदा चांदी के सिक्के बैतुल मुकद्दस में फेंक कर चला गया। फिर उसने जाकर फांसी ले ली। रहनुमा इमामों ने सिक्कों को जमा करके कहा, शरीयत ये पैसे बैतुल मुकद्दस के खजाने में डालने की इजाजत नहीं देती, क्योंकि ये खून रेजी का मुआवजा है। आपस में मशवरा करने के बाद उन्होंने कुम्हार का खेत खरीदने का फैसला किया, ताकि परदेशियों को दफनाने के लिए जगह हो। इसलिए ये खेत आज तक खून का खेत कहलाता है। यूं यर्मिया नबी की ये पेशनगोई पूरी हुई कि उन्होंने चांदी के 30 सिक्के लिए, यानी वो रकम जो इसराइलियों ने उसके लिए लगाई थी। इनसे उन्होंने कुम्हार का खेत खरीद लिया, बिल्कुल ऐसा जिस तरह रब ने मुझे हुक्म दिया था। इतने में ईसा को रूमी गवर्नर पेलातुस के सामने पेश किया गया। उसने उससे पूछा, क्या तुम यहूदियों के बादशाह हो? ईसा ने जवाब दिया, जी, आप खुद कहते हो। लेकिन जब रहनुमा इमामों और कौम के बुजुर्गों ने उस पर इल्जाम लगाए, तो ईसा खामोश रहा। चनाचे पिलातुस ने दोबारा उससे सवाल किया, क्या तुम ये तमाम इल्जामात नहीं सुन रहे जो तुम पर लगाए जा रहे हैं? लेकिन ईसा ने एक इल्जाम का भी जवाब न दिया। इसलिए गवर्नर निहायत हैरान हुआ। उन दिनों ये रिवाज था कि गवर्नर हर साल फसह की ईद पर एक कैदी को आजाद कर देता था। ये कैदी हुजूम से मुंतखब किया जाता था। उस वक्त जेल में एक बदनाम कैदी था, उसका नाम बराबा था। चनाचे जब हुजूम जमा हुआ तो पिलातुस ने उससे पूछा, तुम क्या चाहते हो, मैं बराबा को आजाद करूं या ईसा को जो मसीह कहलाता है? वो तो जानता था कि उन्होंने ईसा को सिर्फ हसद की बिना पर उसके हवाले किया है। जब पिलातुस यूं अदालत के तख्त पर बैठा था, तो उसकी बीवी ने उसे पैगाम भेजा, इस बेकसूर आदमी को हाथ न लगाएं, क्योंकि मुझे पिछली रात इसके बाइस ख्वाब में शदीद तकलीफ हुई। लेकिन रहनुमा इमामों और कौम के बुजुर्गों ने हुजूम को उकसाया कि वो बराबा को मांगे और ईसा की मौत तलब करे। गवर्नर ने दोबारा पूछा, मैं इन दोनों में से किसको तुम्हारे लिए आजाद करूं? वो चिल्लाए, बराबा को। पिलातुस ने पूछा, फिर मैं ईसा के साथ क्या करूं जो मसीह कहलाता है? वो चीखे, उसे मसलूब करे। पिलातुस ने पूछा, क्यों, उसने क्या जुर्म किया है? लेकिन लोग मजीद शोर मचाकर चीखते रहे, उसे मसलूब करें। पिलातुस ने देखा कि वो किसी नतीजे तक नहीं पहुंच रहा, बल्कि हंगामा बर्पा हो रहा है। इसलिए उसने पानी लेकर हुजूम के सामने अपने हाथ धोए। उसने कहा, अगर इस आदमी को कत्ल किया जाए तो मैं बेकसूर हूं, तुम ही उसके लिए जवाब दह ठहरो। तमाम लोगों ने जवाब दिया, हम और हमारी औलाद उसके खून के जवाबदेह हैं। फिर उसने बराबा को आजाद करके उन्हें दे दिया। लेकिन ईसा को उसने कोड़े लगाने का हुक्म दिया, फिर उसे मसलूब करने के लिए फौजियों के हवाले कर दिया। गवर्नर के फौजी ईसा को महल बनाए में प्रेटोरियम के सहन में ले गए और पूरी पेल्टन को उसके इर्द गिर्द इकट्ठा किया। उसके कपड़े उतारकर उन्होंने उसे इरगुआनी रंग का लिबास पहनाया। फिर कांटेदार टहनियों का एक ताज बनाकर उसके सर पर रख दिया। उसके दाहिने हाथ में छिड़ी पकड़ाकर उन्होंने उसके सामने घुटने टेक कर उसका मजाक उड़ाया। ए यहूदियों के बादशाह, आदाब। वो उस पर थूकते रहे, छिड़ी लेकर बार बार उसके सर को मारा। फिर उसका मजाक उड़ाने से थक कर उन्होंने इरगुआनी लिबास उतारकर
اسے دوبارہ اس کے اپنے کپڑے پہنائے اور اسے مصلوب کرنے کے لیے لے گئے۔ شہر سے نکلتے وقت انہوں نے ایک آدمی کو دیکھا جو لیبیا کے شہر کرین کا رہنے والا تھا۔ اس کا نام شمعون تھا۔ اسے انہوں نے سلیب اٹھا کر لے جانے پر مجبور کیا۔ یوں چلتے چلتے وہ ایک مقام تک پہنچ گئے جس کا نام گلگتا یعنی کھوپڑی کا مقام تھا۔ وہاں انہوں نے اسے مائی پیش کی جس میں کوئی کڑوی چیز ملائی گئی تھی، لیکن چکھ کر عیسیٰ نے اسے پینے سے انکار کر دیا۔ پھر فوجیوں نے اسے مصلوب کیا اور اس کے کپڑے آپس میں بانٹ لیے۔ یہ فیصلہ کرنے کے لیے کہ کس کو کیا کیا ملے انہوں نے کرا ڈالا۔ یوں وہ وہاں بیٹھ کر اس کی پہرہ داری کرتے رہے۔ سلیب پر عیسیٰ کے سر کے اوپر ایک تختی لگا دی گئی جس پر یہ الزام لکھا تھا کہ یہ یہودیوں کا بادشاہ عیسیٰ ہے۔ 2 ڈاکوؤں کو بھی عیسیٰ کے ساتھ مصلوب کیا گیا، ایک کو اس کے داہنے ہاتھ اور دوسرے کو اس کے بائیں ہاتھ۔ جو وہاں سے گزرے انہوں نے کفر بک کر اس کی تذلیل کی اور سر ہلا ہلا کر اپنی حقارت کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا، تو نے تو کہا تھا کہ میں بیت المقدس کو ڈھا کر اسے 3 دن کے اندر اندر دوبارہ تعمیر کر دوں گا۔ اب اپنے آپ کو بچا۔ اگر تو واقعی خدا کا فرزند ہے تو سلیب پر سے اتر آ۔ رہنما اماموں، شریعت کے علماء اور قوم کے بزرگوں نے بھی عیسیٰ کا مذاق اڑایا۔ اس نے اوروں کو بچایا لیکن اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا۔ یہ اسرائیل کا بادشاہ ہے۔ ابھی یہ سلیب پر سے اتر آئے تو ہم اس پر ایمان لے آئیں گے۔ اس نے خدا پر بھروسہ رکھا ہے۔ اب خدا اسے بچائے اگر وہ اسے چاہتا ہے، کیونکہ اس نے کہا میں خدا کا فرزند ہوں۔ اور جن ڈاکوؤں کو اس کے ساتھ مصلوب کیا گیا تھا انہوں نے بھی اسے لان تان کی۔ دوپہر 12 بجے پورا ملک اندھیرے میں ڈوب گیا۔ یہ تاریکی 3 گھنٹوں تک رہی۔ پھر 3 بجے عیسیٰ اونچی آواز سے پکار اٹھا، ایلی ایلی لما شبقتنی، جس کا مطلب ہے اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں ترک کر دیا ہے۔ یہ سن کر پاس کھڑے کچھ لوگ کہنے لگے وہ الیاس نبی کو بلا رہا ہے۔ ان میں سے ایک نے فوراً دوڑ کر ایک اسپنج کو مائی کے سرکے میں ڈبو دیا اور اسے ڈنڈے پر لگا کر عیسیٰ کو چسانے کی کوشش کی۔ دوسرے نے کہا، آؤ ہم دیکھیں، شاید الیاس آ کر اسے بچائے۔ لیکن عیسیٰ نے دوبارہ بڑے زور سے چلا کر دم چھوڑ دیا۔ اسی وقت بیت المقدس کے مقدس ترین کمرے کے سامنے لٹکا ہوا پردہ اوپر سے لے کر نیچے تک 2 حصوں میں پھٹ گیا۔ زلزلہ آیا، چٹانیں پھٹ گئیں اور قبریں کھل گئیں۔ کئی مرحوم مقدسین کے جسموں کو زندہ کر دیا گیا۔ وہ عیسیٰ کے جی اٹھنے کے بعد قبروں میں سے نکل کر مقدس شہر میں داخل ہوئے اور بہتوں کو نظر آئے۔ جب پاس کھڑے رومی افسر اور عیسیٰ کی پہرہ داری کرنے والے فوجیوں نے زلزلہ اور یہ تمام واقعات دیکھے تو وہ نہایت دہشت زدہ ہو گئے۔ انہوں نے کہا یہ واقعی خدا کا فرزند ہے۔ بہت سی خواتین بھی وہاں تھیں جو کچھ فاصلے پر اس کا مشاہدہ کر رہی تھیں۔ وہ گلیل میں عیسیٰ کے پیچھے چل کر یہاں تک اس کی خدمت کرتی آئی تھیں۔ ان میں مریم مغدلینی، یعقوب اور یوسف کی ماں مریم اور زبدی کے بیٹوں یعقوب اور یوحنا کی ماں بھی تھی۔ جب شام ہونے کو تھی تو ارمیتیا کا ایک دولت مند آدمی بنام یوسف آیا۔ وہ بھی عیسیٰ کا شاگرد تھا۔ اس نے پیلاطس کے پاس جا کر عیسیٰ کی لاش مانگی اور پیلاطس نے حکم دیا کہ وہ اسے دے دی جائے۔ یوسف نے لاش کو لے کر اسے کتان کے ایک صاف کفن میں لپیٹا اور اپنی ذاتی غیر استعمال شدہ قبر میں رکھ کر دیا جو چٹان میں تراشی گئی تھی۔ آخر میں اس نے ایک بڑا پتھر لٹکا کر قبر کا منہ بند کر دیا اور چلا گیا۔ اس وقت مریم مغدلینی اور دوسری مریم قبر کے مقابل بیٹھی تھیں۔ اگلے دن جو سبت کا دن تھا، رہنما امام اور فریسی پیلاطس کے پاس آئے۔ جناب، انہوں نے کہا، ہمیں یاد آیا کہ جب وہ
धोखेबाज ابھی زندہ تھا تو اس نے کہا تھا 3 دن کے بعد میں جی اٹھوں گا، اس لیے حکم دے کہ قبر کو تیسرے دن تک محفوظ رکھا جائے۔ ایسا نہ ہو کہ اس کے شاگرد آ کر اس کی لاش کو چرا لے جائیں اور لوگوں کو بتائیں کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو یہ آخری دھوکہ پہلے دھوکے سے بھی زیادہ بڑا ہوگا۔ پیلاطس نے جواب دیا، پہرے داروں کو لے کر قبر کو اتنا محفوظ کر دو جتنا تم کر سکتے ہو۔ چنانچہ انہوں نے جا کر قبر کو محفوظ کر لیا۔ قبر کے منہ پر پڑے پتھر پر مہر لگا کر انہوں نے اس پر پہرے دار مقرر کر دیے۔